हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है, अमल करो तो तुम्हारा भला है। कुरान पाक की एक आयत भी देखिए कैसे दिल की दुनिया को बदल देती है। एक नेक शख्स के घर की दीवार अचानक गिर गई तो उसे बड़ी परेशानी होने लगी और वो उसे दोबारा बनाने के लिए किसी मजदूर की तलाश में घर से निकला और चौराहे पर जा पहुंचा। तो वहां पर उसने कई मजदूरों को देखा जो काम के इंतजार में बैठे हुए थे। उम्मूमन जो लोग काम मजदूरी के लिए जाते हैं वो किसी जगह पर रोड पर या किसी चौराहे पर किनारे जाकर के बैठ जाते हैं, जिनको जरूरत होती है आकर के उनको ले जाता है। तो उनमें से एक नौजवान भी था जो सबसे अलग थलग खड़ा हुआ था। उसके एक हाथ में थैला था और दूसरे हाथ में तेशा था। उस शख्स का कहना है कि मैंने उस नौजवान से पूछा, क्या तुम मजदूरी करोगे? नौजवान ने जवाब दिया, हाँ। मैंने कहा, गारे का काम करना होगा। तो नौजवान कहने लगा, ठीक है, लेकिन मेरी 3 शर्तें हैं। अगर तुम्हें मंजूर हो तो मैं काम करने के लिए तैयार हूँ। अब बताएं, मजदूरी पर जा रहा है जिस पर उसको उजरत भी मिलेगी, मगर यहाँ मजदूर शर्त रख रहा है कि मैं काम तो करूंगा मगर मेरी 3 शर्तें हैं। और पहली शर्त तो ये है कि तुम मेरी मजदूरी पूरी अदा करोगे, और दूसरी शर्त ये है कि मुझसे मेरी ताकत और सेहत के मुताबिक काम लोगे, और तीसरी शर्त मेरी ये है कि नमाज के वक्त मुझे नमाज अदा करने से नहीं रोकोगे। ये 3 शर्तें वो मजदूर उस शख्स के सामने रखता है। तो वो शख्स कहता है कि मैंने ये तीनों शर्तें कबूल कर ली और उसे साथ लेकर घर आ गया, जहां मैंने उसे काम बताया और किसी जरूरी काम से बाहर चला गया। तो वो शख्स कहता है, जब मैं शाम के वक्त वापस आया तो देखा कि उसने आम मजदूरों से 2 गुना काम किया था। मैंने बखुशी उसकी उजरत अदा की और वो चला गया। दूसरे दिन मैं उस नौजवान की तलाश में दोबारा उस चौराहे पर गया, लेकिन वो मुझे नजर नहीं आया। तो मैंने दूसरे मजदूरों से उसके बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि वो हफ्ते में सिर्फ 1 दिन मजदूरी करता है। ये सुनकर वो शख्स कहता है कि मैं समझ गया कि वो कोई आम मजदूर नहीं है बल्कि कोई बड़ा आदमी है। वो शख्स कहता है कि मैंने उनसे उसका पता मालूम किया और उस जगह पहुंचा तो देखा कि वो नौजवान जमीन पर लेटा हुआ था और उसे सख्त बुखार था। मैंने उससे कहा, मेरे भाई, तू यहाँ अजनबी है, तन्हा है और फिर बीमार भी है। अगर पसंद करो तो मेरे साथ मेरे घर चल और मुझे अपनी खिदमत का मौका दो। उसने इनकार कर दिया, लेकिन मुसलसल इसरार पर मान गया। लेकिन उसने एक शर्त भी रखी कि वो मुझसे खाने की कोई शय नहीं लेगा। मैंने उसकी ये शर्त मंजूर कर ली और उसे अपने घर ले आया। वो 3 दिन मेरे घर कयाम पजीर रहा, लेकिन उसने ना तो किसी चीज का मुतालबा किया और ना ही कोई चीज लेकर के खाई। चौथे रोज उसके बुखार में शिद्दत आ गई तो उसने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगा, मेरे भाई, लगता है कि अब मेरा आखिरी वक्त करीब आ गया है, लिहाजा जब मैं मर जाऊं तो मेरी इस वसीयत पर अमल करना कि जब मेरी रूह जिस्म से निकल जाए तो मेरे गले में रस्सी डालना और घसीटते हुए बाहर ले जाना और अपने घर के इर्द गिर्द चक्कर लगवाना और ये सदा देना कि लोगों, देख लो अपने रब ताला की नाफरमानी करने वालों का ये हशर होता है। अल्लाह अकबर। शायद इस तरह मेरे रब मुझे माफ कर दे। जब तुम मुझे गुस्ल दे चुके हो तो मुझे इन्हीं कपड़ों में दफन कर देना, फिर बगदाद में खलीफा हारून रशीद के पास जाना और ये कुरान शरीफ और अंगूठी उन्हें देना और मेरा ये पैगाम भी देना कि अल्लाह ताला से डरो, कहीं ऐसा ना हो कि गफलत और नशे की हालत में मौत आ जाए और बाद में पछताना पड़े, लेकिन फिर उससे कुछ हासिल ना होगा। वो नौजवान मुझे ये वसीयत करने के बाद इंतकाल कर गया। मैं उसकी मौत के बाद काफी देर तक आंसू बहाता रहा और गमज़दा रहा। फिर ना चाहते हुए भी मैंने उसकी वसीयत पूरी करने के लिए एक रस्सी ली
اور اس کی گردن میں ڈالنے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ کمرے کے ایک کونے سے ندا آئی کہ اس کے گلے میں رسی مت ڈالا۔ کیا اللہ تعالیٰ کے اولیاء سے ایسا سلوک کیا جاتا ہے؟ یہ آواز سن کر میرے بدن پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ یہ سننے کے بعد میں نے اس کے پاؤں کو بوسہ دیا اور اس کے کفن و دفن کا انتظام کرنے چلا گیا۔ اس کی تدفین سے فارغ ہونے کے بعد میں اس کا قرآن پاک اور انگوٹھی لے کر خلیفہ ہارون رشید کے محل کی جانب روانہ ہو گیا۔ محل پر پہنچ کر میں نے اس نوجوان کا واقعہ ایک کاغذ پر لکھا اور محل کے داروغہ سے اس سلسلے میں بات کرنا چاہا، تو اس نے مجھے جھڑک دیا اور اندر جانے کی اجازت دینے کی بجائے اپنے پاس بٹھا لیا۔ آخرکار خلیفہ نے مجھے اپنے دربار میں طلب کیا اور کہنے لگا، کیا میں اتنا ظالم ہوں کہ مجھ سے براہ راست بات کرنے کی بجائے رکے کا سہارا تم نے لیا؟ میں نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ آپ کا اقبال بلند کرے، میں کسی ظلم کی فریاد لے کر نہیں آیا بلکہ ایک پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں۔ خلیفہ نے اس پیغام کے بارے میں دریافت کیا تو میں نے وہ قرآن مجید اور انگوٹھی نکال کر اس کے سامنے رکھ دی۔ خلیفہ نے ان چیزوں کو دیکھتے ہی کہا، یہ چیزیں تجھے کس نے دی تھی؟ میں نے عرض کی، ایک گارا بنانے والے مزدور نے۔ خلیفہ نے ان الفاظ کو 3 بار دہرایا، گارا بنانے والا، گارا بنانے والا، گارا بنانے والا، اور رو پڑا۔ کافی دیر رونے کے بعد مجھ سے پوچھا، وہ گارا بنانے والا اب کہاں ہے؟ میں نے جواب دیا، وہ مزدور فوت ہو چکا ہے۔ یہ سن کر خلیفہ بے ہوش ہو کر گر گیا اور عصر تک بے ہوش رہا۔ میں اس دوران حیران و پریشان وہیں موجود رہا۔ پھر جب خلیفہ کو کچھ افاقہ ہوا تو مجھ سے دریافت کیا، اس کی وفات کے وقت تم اس کے پاس تھے؟ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ تو کہنے لگا، اس نے تجھے کوئی وصیت بھی کی تھی؟ میں نے اس نوجوان کی وصیت بتائی اور وہ پیغام بھی دے دیا جو اس نوجوان نے خلیفہ کے لیے چھوڑا تھا۔ جب خلیفہ نے یہ ساری باتیں سنی تو مزید غمگین ہو گیا اور اپنے سر سے عمامہ اتار دیا، اپنے کپڑے چاک کر ڈالے اور کہنے لگا، اے مجھے نصیحت کرنے والے، اے میرے زاہد و پارسا، اے میرے شفیق۔ اس طرح کے بہت سے القابات خلیفہ نے اس مرنے والے نوجوان کو دیے اور مسلسل آنسو بھی بہاتا رہا۔ یہ سارا معاملہ دیکھ کر اس شخص کی حیرانی اور پریشانی میں مزید اضافہ ہو گیا کہ خلیفہ ایک عام سے مزدور کے لیے اس قدر غمزدہ کیوں کیا۔ جب رات ہوئی تو خلیفہ نے مجھ سے اس کی قبر پر لے جانے کی خواہش ظاہر کی تو میں اس کے ساتھ ہو لیا۔ خلیفہ چادر میں منہ چھپائے میرے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ جب ہم قبرستان میں پہنچے تو میں نے ایک قبر کی طرف اشارہ کر کے کہا، علی جا، یہ اس نوجوان کی قبر ہے۔ خلیفہ اس کی قبر سے لپٹ کر رونے لگا۔ پھر کچھ دیر رونے کے بعد اس کی قبر کے سرہانے کھڑا ہو گیا اور مجھ سے کہنے لگا، یہ نوجوان میرا بیٹا تھا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور میرے جگر کا ٹکڑا تھا۔ ایک دن یہ رقص و سرور کی محفل میں گم تھا کہ مکتب میں کسی بچے نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، أَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ، کیا ایمان والوں کو ابھی وہ وقت نہ آیا کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے؟ جب اس نے یہ آیت سنی تو اللہ تعالیٰ کے خوف سے تھر تھر کانپنے لگا اور اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی اور یہ پکار پکار کر کہنے لگا، کیوں نہیں، کیوں نہیں، اور یہ کہتے ہوئے محل کے دروازے سے باہر نکل گیا۔ اس دن سے ہمیں اس کے بارے میں کوئی خبر نہ ملی، یہاں تک کہ آج تم نے اس کی وفات کی خبر لا کر کے دی تھی۔ تو جب ایک مومن کے پاس خدا کا پیغام پہنچتا ہے تو اس کی دل کی حالت بدل جاتی ہے۔ حضرت فضیل بن عیاض کے سامنے بھی یہی قرآن پاک کی آیت پڑھی گئی تھی اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آپ ولایت کے اعلیٰ منصب پر فائز ہوئے۔ اور اس کے علاوہ بھی بے شمار ایسے واقعات ملتے ہیں کہ قرآن پاک سن کر کے لوگوں نے ایسی توبہ کی کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنا محبوب بندہ بنا لیا۔ اور ہمارے سامنے اگر پورا قرآن شریف بھی پڑھ دیا جائے تو بھی ہمارے اوپر
اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، ہماری حالت میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ ہمارے دل اتنے سخت ہو چکے ہیں اور اتنے سیاہ ہو چکے ہیں کہ کوئی بات ہمارے اوپر اثر نہیں کرتی۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سبوں کو قرآن پاک پڑھنے اور اس کو سمجھنے اور صحیح ڈھنگ سے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔